بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالإمام الذي على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية على بيت زوجها وولده وهي مسؤولة عنهم، وعبد الرجل راع على مال سيده وهو مسؤول عنه. ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. متفق عليه. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور بہت اہم حدیث ہے احساسی ذمہ داری کے حوالے سے. احساسی ذمہ داری اللہ کی بہت بڑی دین اور نعمت ہے، اس کو نصیب ہو جائے. ہر انسان کو اللہ نے بنایا ہے، مرد ہے یا عورت ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک دائرہ رکھا ہے، اور اس دائرے کے اندر رہ کر اس کو اللہ نے ایک ذمہ دار بنایا ہے. اور اس کے فرائض میں سے، ذمہ داریوں میں سے یہ ہے کہ اپنی ذمہ داری کا احساس ہو اس کو، اور اس کے بغیر دنیا کا نظام نہیں چل سکتا. کوئی بھی انسان اپنی ذمہ داری سے غافل ہو جائے اور اپنی ذمہ داری سے لاپرواہ ہو جائے، اس سے نظام خراب ہو جاتا ہے. گھر کا نظام ہو، دفتر کا نظام ہو، کوئی بھی اجتماعی انفرادی نظام ہو، اگر ذمہ داری کا احساس ہے سسٹم بہت بہتر چلے گا، اگر ذمہ داری کا احساس نہیں ہے سسٹم خراب ہو جائے گا. یہ اس حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، میں اس کا ترجمہ بھی آپ کے سامنے کر لیتا ہوں اور اس کی مختصر تشریح آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: الا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتی. خبردار سنو، الا کے معنی ہے خبردار سنو، کلکم راع، تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے. راع کس کو کہتے ہیں؟ راعی کہتے ہیں چرواہے کو بھی، بکریاں چرانے والا ذمہ دار ہے نا، بکریوں پہ نظر رکھو، اس کو کنٹرول کرو، ادھر ادھر نہ جائے، اور کتنا مشکل کام ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جتنے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام گزرے ہیں سب نے بکریاں چرائی ہیں. صحابہ نے پوچھا: اے اللہ کے رسول، آپ نے بھی بکریاں چرائی ہیں؟ اور میں نے بھی بکریاں چرائی ہیں. سنت عمل بھی ہے، ذمہ داری کا احساس ہو. بکریاں کیوں چرائی جاتی ہے؟ ہمیں تو تجربہ نہیں ہے، لیکن بکری کو کنٹرول کرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے، ادھر بھاگتی ہے ادھر بھاگتی ہے. وہ لفظ کیا استعمال ہو رہا ہے؟ الا کلکم راع، تم میں سے ہر ایک ذمہ راع، چرواہا مانے مراد کیا ہے؟ ذمہ دار ہے. تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے. وکلکم مسئول عن رعیتہ، اور ہر ایک سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا، سوال ہوگا قیامت کے لیے. جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے دی ہے اس ذمہ داری کے بارے میں اس سے سوال ہوگا. اپنی ذمہ داری کو سمجھنا، بہتر طریقے سے سمجھنا اور اس کو بہتر طریقے سے ادا کرنا، یہ اللہ کی بہت بڑی دین نعمت ہے. اس کے نتائج، اس کے اثرات، اس کے برکات بہت اچھے ہوتے ہیں. اب دیکھیں نا، آج کل جو نظام تباہ برباد ہو گیا، اس کی وجہ کیا ہے؟ چاہے ملک کا نظام ہو، چاہے ہمارے اجتماعی نظام ہو، انفرادی گھروں کا، مین وجہ کیا ہے؟ غیر ضروری چیزوں میں الجھے ہوئے، اس میں بڑا مزہ آتا ہے. ایک آدمی کو دوسرے کے کام میں دوسروں کو مشورے دینا، وہاں بڑا مخلص بننا، بڑا مزہ آتا ہے.
اپنے کام کی فکر نہیں ہے, اپنی ذمہ داری ہے, اپنا کام ہے, اس کی فکر نہیں ہے. دوسرے کاموں میں بڑا مزہ آتا ہے. پہلے یہ دیکھیں کہ میری ذمہ داریاں کیا ہیں, اور جس کے بارے میں مجھ سے پوچھا جائے گا بہت بڑی نعمت ہے. دیکھیں پوری حدیث جب سامنے آئے گی تو پھر اس کی وضاحت مزید بہتر ہو جائے گی. فرمایا الا کلکم راع, خبردار سنو تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے. وکلکم مسئول عن رعیته, اور ہر ایک سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا, سوال ہوگا. نمبر ایک, فالامام الذي على الناس راع وهو مسئول عن رعیته, اور جو حکمران ہے, جو حاکم وقت ہے, جو بھی ذمہ دار ہے, کسی بھی, دیکھیں ذمہ داریاں بھی الگ الگ ہوتی ہیں, اوپر کا الگ ہے, پھر اس سے نیچے الگ ہے, پھر شہر کا الگ ہے, صوبے کا الگ ہے, جہاں جہاں جیسے جیسے ذمہ داریاں تقسیم ہوتی ہے, اس کی ذمہ داری ملک کا بڑا ہے, اس کی ذمہ داری بڑھ کر ہے, اس سے نیچے ہے, اس کی ذمہ داری اس کے مطابق ہے, ہر ایک کی اپنی اپنی ذمہ داری ہے. فرمایا فل امام الذي على الناس راع, بس وہ حاکم وقت, وہ جو حاکم وقت کا حکمران ہے, على الناس راع, وہ لوگوں پر ذمہ دار ہے, وهو مسئول عن رعيته, اور اس سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا. ملک کا حکمران ہے, مسلمانوں کا حکمران ہے, غیر مسلم جو بھی ہے اس نے ذمہ داری ہے. اب دیکھیں ہر ایک آدمی عہدے کے پیچھے کیسے بھاگتا ہے, مجھے عہدہ مل جائے, مجھے یہ کام مل جائے, لیکن دیکھیں یہ نہیں دیکھتا کہ یہ اس کے بارے میں سوال کتنا بڑا ہوگا. حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عہدہ مت مانگو اللہ سے, اللہ سے عہدہ مت مانگو, اور اگر زبردستی لوگ آپ کے اوپر عہدہ مسلط کر لیں, لوگ زبردستی پکڑ کے آپ کو ذمہ داری دے دے, آپ کو ذمہ دار بنا دے, اور ایک آدمی کے اندر طلب نہ ہو, خواہش نہ ہو, لیکن لوگوں نے ذمہ داری پکڑا, خاندان کا بڑا بنا دیا, کسی ادارے کا بڑا بنا دیا, کسی جماعت کا بڑا بنا دیا, ملک کی کوئی ذمہ داری دے دی, اب وہ ذمہ داری دینے کے بعد اگر آدمی اندر سے اس کی اپنی خواہش نہیں تھی, اللہ فرشتے لگا دیتے ہیں تو اس کے ساتھ مدد کرتے ہیں اس کے کاموں میں. کام بنانے والے اللہ ہیں, کاموں کو درست کرنے والے اللہ ہیں. قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں نا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا, اے ایمان والو تقوی اختیار کرو, اتقوا اللہ اللہ سے ڈرو, تقوی اختیار کرو, وقولوا قولا سدیدا, اور اپنی زبان کو ٹھیک اور درست استعمال کرو. نتیجہ کیا نکلے گا؟ جب تم تقوی اختیار کرو گے, زبان کو ٹھیک اور درست طریقے سے استعمال کرو گے, تو یصلح لکم اعمالکم, تمہارے کاموں کو اللہ تعالیٰ ٹھیک کر دیں گے, درست فرما دیں گے. کام خدا نہ خواستہ انسان ہے, آگے پیچھے اور اللہ کاموں کو درست کر دیں گے. کاموں کو بنانے والے تو اللہ ہے نا. کبھی انسان کام کرتا ہے, نیت خراب ہوتی ہے نا, سیدھا کام کرتے وہ بھی جڑا ہو جاتا ہے وہ سارے کام. ہمارا تجربہ بھی ہے, ہر آدمی دیکھ رہا ہوتا ہے جب نیت اندر ہے, اور یہ نیت ایسی چیز ہے نا, یہ اللہ اور بندے کا معاملہ ہے, بندے کو نظر نہیں آتا, یہ اللہ اور بندے کا ہے. جب اندر سے انسان کی نیت میں کھوٹ ہو, خرابی ہو نا, کبھی انسان ایسا کرتا ہے کہ کام سیدھا کرتے وہ ٹیڑھا ہو رہا ہوتا ہے انجام کے اعتبار سے. وہ جو قرآن کریم نے کہا نا, والعاقبۃ للمتقین, انجام متقین کا ہے, اینڈ کے اعتبار سے, انجام کے اعتبار سے کام کا کیا نتیجہ, مین چیز وہ ہوتی ہے. یہ جو ہمارے یہاں کاغذی دنیا ہے, بس کام سیدھا ہونا چاہیے, جلدی جلدی بس کر لو, جو بھی یہ سرکاری کام نہیں ہوتے, بس کر لو, ظاہر میں دکھا دو بس, ظاہر میں لوگ دیکھ لے, بس افتتاح ہو جائے, اعلان ہو جائے, واہ واہ ہو جائے, بس کافی, بعد میں دیکھی جائے گی. عمارت جھڑتی ہے, کام خراب ہوتا ہے, ٹوٹتے ہیں, کیا بھی ہوتے ہو, تو یہ بہت اہم چیز ہوتی ہے. فرمایا والعاقبۃ للمتقین, انجام متقین کے لیے. جب ایک آدمی کے دل میں تقویٰ ہو, خوف خدا ہو, اس کا کام انجام کے اعتبار سے بہت بہترین نکلتا ہے. راستے میں مشکلات آتی ہیں, رکاوٹیں آتی ہیں, تکلیفیں آتی ہیں, نشیب و فراز آتا ہے, حالات آگے پیچھے ہو جاتے, کبھی امید ہے کبھی نا امید ہے, بالآخر اللہ کام کو ایسا بہتر انجام دے دیتے. تو فرمایا یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, وقولوا قولا سدیدا, اپنی زبان کو کنٹرول میں کر لو,
زبان کو ٹھیک استعمال کرو، نتیجہ کیا نکلے گا؟ یصلح لکم اعمالکم، تمہارے کاموں کو اللہ تعالیٰ درست فرما دیں گے، جو بھی کام کرو گے نا اللہ کام کو ٹھیک فرما دیں گے. ویغفر لکم ذنوبکم، جتنی کمی کوتاہیاں ہوں گی نا، کال میں ہوتی ہے، کبھی ادھر کمی ہو گئی، کبھی ادھر ہو گئی، انسان ہے، کبھی ہوائیں چلتی ہیں، انسان کی نیت کبھی خراب ہو جاتی ہے، کبھی پھر اچھی ہو جاتی ہے. ایک دم آدمی یہ کہے کہ میں نیت کر لی، میں نے ایک نیت کر لی، ایک کام کروں گا. دیکھیں ادھر میں نے نیت کر لی، میں مسجد میں بیٹھوں، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کوئی مشکلات نہیں ہے، یہاں سے مجھے نکلنا ہے، باہر دنیا میں بھی رہنا ہے، لوگوں سے میرا واسطہ پڑے گا، الگ الگ حالات، الگ الگ ماحول، وہاں انسان آگے پیچھے ہوتا رہے. پھر دیکھیں آپ اپنے کام میں کتنے پکے ہیں، جو آپ نے نیت کی تھی جس میں ٹائم لگ رہا ہے، باہر الگ الگ حالات، الگ الگ ماحول سے واسطہ پڑتے ہیں، لیکن میری نظر اپنے کام پر ہے اور میں لگا ہوں، تو وہ جو آتے ہیں نا، اس میں غلطیاں بھی ہوں گی، اس میں کوتاہی بھی ہوگی، انسان کی نیت بھی خراب ہو جاتا ہے، کئی رکاوٹیں آ جاتی ہیں، لیکن انجام نتیجہ کیا نکلے گا؟ کام کو اللہ درست فرما دیں گے، اور کمی کوتاہی کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے. کتنی کمی کوتاہی ہوتی ہے انسان سے، وہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قرآن کی آیت ہے نا کہ وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، جو تمہیں تکلیف مصیبت پہنچتی ہے وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی بدولت ہے. اور بہت ساری چیزوں سے اللہ تعالیٰ درگزر فرماتے ہیں. اگر جو ہم کر رہے ہوتے ہیں ہماری نیتیں، دیکھو ہر آدمی اپنی نیت کو جانتے ہیں اندر، یہ تو اللہ تعالیٰ پردہ رکھتے ہیں. پھر ایک انسان سے گناہ ہو جائے، فرمائے اپنے گناہ کے لوگوں کے سامنے پرچار مت کرو. ایک آدمی نے تنہائی میں، اکیلے میں، رات میں ایک گناہ ہو گیا، اور باہر آ کے لوگوں کے سامنے ڈنڈورے پیٹتے، دیکھو بھائی میں نے یہ کام کر لیا، دوستوں کو بتاتا ہے، ساتھیوں کو بتاتا ہے، لوگوں کو، یہ اس سے بڑھ کر گناہ ہے. حدیث میں ہے کہ یہ اس سے بڑھ کر گناہ ہے. اللہ نے آپ کے اوپر پردہ رکھا اور آپ جا کے اس پردے کو چاک کرتے ہیں، یہ بھی بڑا گناہ ہوتا ہے. لیکن کیسے دیکھو، پھر اللہ تعالیٰ درست فرما دیتے کام کو. تو فرمائے فل امام الذی علی الناس راع وهو مسئول عن رعیته، جو حکمران ہے، حاکم وقت ہے، وہ لوگوں کے اوپر کیا ہے؟ ذمہ دار ہے، اور اس سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا. ایک حاکم وقت سے، ٹھیک ہے فرائض اپنی جگہ ہے، لیکن وہ تہجد پڑھتا ہے، وہ عبادت کرتا ہے، وہ اپنی جگہ ہے، لیکن پہلے اس سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا. جواب دو، تمہیں ہم نے حاکم بنایا تھا، تم نے ہمیں ذمہ داری دی تھی، بتاؤ. ایک ایک بندے کا جواب دو. نمبر دو، والرجل راع علی اہل بیتہ وہو مسئول عن رعیتہ، مرد اپنے گھر کا ذمہ دار ہے، مرد اپنے گھر کا ذمہ دار ہے، اور اس سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا. اولاد ہے، گھر ہے، بہن بھائی ہے، جو بھی اس کی ذمہ داری ہے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا. وہ ساری چیزیں ہیں گھر کے اندر، اپنے گھر پر توجہ دینا، اپنے گھر کی چیزوں پہ توجہ دینا، اپنے بچوں پہ توجہ دینا. ایک ہمارے یہاں زیبس میں ایک صاحب آتے ہیں صبح کی کلاس میں، سیرت کی کلاس میں، گلستان جوہر سے صبح گاڑی میں آتا ہے. گلستان جوہر کتنا دور ہے، اور آج کل کے ٹریفک میں اپنی اہلیہ کو لاتے ہیں، ان کی اہلیہ یہاں پڑھاتی ہے، مینجمنٹ میں ہے زیبس میں، صبح لاتا ہے، پھر آ کے یہاں سیرت کی کلاس لیتا ہے، اور پھر گھر چلا جاتا ہے، پھر دوپہر میں پھر آتا ہے ان کو لینے کے لیے. تو میں نے ان کو کہا کہ آپ روز صبح آتے ہیں، پھر چلے جاتے ہیں، پھر واپس دوپہر میں آتے ہیں، پھر کہ مشکل نہیں ہوتا، اتنا پیٹرول خرچ ہو رہا ہے، پیٹرول کتنا مہنگا ہے، پھر ٹائم کتنا لگتا ہے نا، آج کل ٹریفک میں نکلو تو گئے. کہتے نہیں بس یہ میری ذمہ داری. تو میں ایک بظاہر دیکھو مشکل ہے، آپ ڈرائیور رکھ لو، لیکن ڈرائیور الگ چیز ہے، خود ایک کام کرنا الگ چیز ہے. اپنے بچوں کو، ایک اور صاحب ہیں آج کل ہمارے ساتھ جڑے ہیں، وہ کیسے جڑے؟ یہاں پر آ گئے، پہلے ہم واک شروع کیا، بچوں کو اسکول لاتے تھے، ہم دو اسکول الگ الگ بچے پڑھتے ہیں، وہ لاتے تھے، پھر یہاں جڑ گئے، اب مستقل فجر کی نماز میں بھی آتے ہیں، فجر کی نماز میں بھی تین تلوار سے آتے ہیں، فجر کی نماز پڑھتے ہیں، درس سنتے ہیں، پھر اشراق تک کلاس لاتے ہیں، پھر جاتے ہیں. میں نے کہا زمیندار ہے، سندھ میں زمینیں ہیں، وہ کام. میں نے کہا دیکھو یہ کتنا اچھا ہے، اپنے بچوں کو خود لانا خود مشکل ہوتا ہے، لیکن اس میں ڈرائیور رکھنے میں آسمان زمین کا فرق ہے. جیسے جیسے انسان بڑھتا ہے آگے نا ذمہ داری، ڈرائیور پہلے غریب تھا بیچارہ، رہتا تھا کالونی کے اندر چادروں کے مکان میں،
फिर उसने फ्लैट खरीद लिया, फ्लैट से बंगले में आ गया, फिर ड्राइवर आ गया, फिर चौकीदार आ गया, फिर खानसाम आ गया, इतना इंसान बहता चला जाता है। ये पीछे जितना अपने कामों पर, अपने काम अपनी मुट्ठी में हो, अपने हाथ में हो, इतना इंसान आफियत में, सुकून में। और ये पैसा आता है और ये काम आगे बढ़ते हैं, लोग समझते हैं मेरे पास नौकर चाकर। नौकर चाकर क्या है यार, अपने घर की, अपना घर अपना घर होता है, अपनी चीज। एक आदमी घर का खाना खाता है, अहलिया बनाती है, घर वाले बनाते हैं, साफ सुथरा मिल बैठ के खाया उसमें। और एक आदमी जाके होटलों से मंगवाता है, होटलों पे आसमान ज़मीन का फर्क है यार भाई। यह मुझे समझ आ रहा है या नहीं आ रहा, लेकिन ये वक्त बता देगा, बहुत बड़ा फ़र्क होता है। तो ये देखें, वर रजुल राइन अला अहली बैतिही वहुवा मसूलुन अन रईयतिही, मर्द अपने घर का जिम्मेदार है, क़यामत के दिन उससे उसकी जिम्मेदारी के बच्चों को वक्त पे तैयार करना। ये जो सुबह बच्चों को हम जगा रहे होते हैं, बहुत मुश्किल टाइम होता है, और मुश्किल है उसको जगाओ, जा उठते नहीं है, इस पर अजर कितना है पता है आपको? अपने बच्चों को माँ उठती है, वालिद उठता है, फिर अपने बच्चों को जगाता है, रात को तैयार करते, बेग वक्त ना वक्त पे तैयार करो, अपना सामान वक्त पे रखो। सुबह उठा ये नहीं दौड़ रहे भाई वो कापी कहाँ है, किताब कहाँ है, जूते कहाँ हैं, फलां कहाँ है, अपना सब कुछ तैयार किया, सुबह उठा, नाश्ता किया वक्त पे, और वक्त से पहले तैयार होके कितना सुकून होता है। और ये चीज़ें इंसान का, इंसान को बहुत काम भी, मुस्तकबिल बड़ा बेहतरीन होता है। अभी से बच्चों को ये एहसास दिलाए कि अपने काम को समझो, अपनी जिम्मेदारी को समझो। उधर मोबाइल पे कोने में घुसा हुआ है, वो वालदे उधर बैठे हुए, सब उधर बैठे हुए, रात का टाइम पता ही नहीं, मोबाइल बज रहे हो, बस इसी में नींद आ गई, लेट गए, और सुबह पता ही नहीं उठने का। अजीब ज़िंदगी है। तो ये बहुत बड़ी जगह, जो सुबह हम जगा रहे होते हैं, बच्चों पर नज़र है, वक्त पर जाता है, वक्त पे नहीं है, पढ़ता है नहीं पढ़ता, सबक में कैसा है, ठीक है ना। ये इतनी बड़ी नियामत है अल्लाह ताला की, इसलिए कि ये बच्चे हैं अमानत, और ये हमारे लिए सदका जारिया। अच्छा पढ़ाया, अच्छी तरबियत दी, अच्छा सिखाया, ये हमारा सदका जारी है। कलम कब्रों में होंगे, बच्चे हमारे लिए सदका जारिया बनेंगे। नंबर 3, वल मरअतु राइयतुन अला बैति ज़ौजिहा व वलदिही व हिय मसूलतुन अन्हु। औरत है घर के अंदर, बीवी है, माँ है, ये औलाद और शोहर की उसकी जिम्मेदार है, औलाद की तरबियत है, उनका देखभाल है, फिर शोहर की चीज़ों की हिफाजत, घर का ख्याल, शोहर का काम है कमा कर। ये जो आज का मुआशरा है, ये जो अंग्रेज़ ने उठा कर बेड़ा गर्क कर दिया, खुद बीवी नहीं रख सकते, भागते बीवी से, वजह ये बीवी नहीं रख सकते, सिस्टम इतना गंदा बना दिया उन्होंने। हमारे यहाँ देखो कितना है, ये फैमिली सिस्टम है, ये औलाद है, ये सब चीज़ें अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है। अब औरत को कहा गया तुम घर को घरेलू खातून हो, घर के निज़ाम को संभाले, बच्चों पे नज़र रख के, घर की चीज़ों पे नज़र रख के, कितना अमानतदार हो, और फिर शौहर जाके कमा के लाए, तुम कितनी बड़ी अल्लाह की देन नेमत है। ऐसा घराना हो, ऐसा घर हो। अब वो खातून अलग काम कर रही है, मर्द अलग काम कर रहा है, बच्चे अलग, मासी के हवाले है, नहीं बनता बच्चों का मुस्तकबिल। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब मदाइन फ़तह हुआ, फ़ारस का दारुल खिलाफत था, फ़ारस उस ज़माने की सुपर ताकत थी, जब मदाइन फ़तह हुआ तो सहाबा ने वहाँ जाके अहले किताब की औरतों से शादियाँ कर ली। हज़रत उमर ने ख़त लिखा कि तुमने तो जाके भाई वहाँ अहले किताब की औरतों से शादियाँ कर ली। तो हज़रत हुज़ैफ़ा ने ख़त लिखा, अमीरुल मोमिनीन में तो कुरान ने इजाज़त दी है कि अहले किताब की औरतों से निकाह कर सकते हो। इधर से जब जवाब आया, हजरत उमर ने दूसरा ख़त लिखा कि हुज़ैफ़ा ये ख़त पढ़ो, पढ़ सकते हो, बस इन औरतों को फारिग कर दो, सुकून से फारिग कर दो। पहली बात ये, जो मुसलमान ख़वातीन घरों में बैठी इनका क्या बनेगा। नंबर 2, तुम तो जिहाद में रहोगे, कभी उधर है कभी इधर है। एक औलाद की तरबियत माँ के हाथ में होती है, उसकी इस्लामी सोच है नहीं, वो उस माहौल की पड़ी बड़ी है, आज़ाद सोच आज़ाद है नहीं, बच्चे का क्या बनेगा। फिर माँ सिखाती है, सर माँ है ना, बहुत बड़ी नेमत है। तो ये जिम्मेदार खातून हो, घरेलू खातून हो, अमानतदार खातून हो, अल्लाह की कितनी बड़ी देन नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की। फरमाया दुनिया मताउन व खैरु मताउ दुनिया अल-मरअतु सालिहा, ये दुनिया फ़ायदा उठाने की चीज़ है। अद-दुनिया कुल्लुहा मताउन व खैरु मताउ दुनिया अल-मरअतु सालिहा, दुनिया फ़ायदा उठाने की चीज़ है,
اور سب سے بہترین فائدہ دنیا کے اندر نیک صالح بیوی، نیک اور صالح بیوی. اس لیے نوجوانوں کو گزارش کرتا ہوں، پسند کی شادی مت کرو، ماں باپ کے مشورے سے کرو، ابو امی کو. ہاں اگر کوئی جگہ پسند ہے، منع نہیں ہے. پسند دو قسم کا ہوتا ہے، یونیورسٹی میں اپنا چکر چلایا اور شادی کر لی. یہ فائدہ انجام کے اعتبار سے فائدہ ملے. خود سیٹنگ مت کرو. ہاں اگر کہاں دل مطمئن ہے، مناسب جگہ ہے، ماں باپ کو بولو، ماں باپ رشتہ بھیجے. اور نصیب میں ہو تو ہو جائے گا، نصیب میں نہ ہو دل مت توڑو. اس کا مطلب یہ انجام اس میں انکار ہوگی اس میں خیر ہے، اس کا بہت فائدہ ہوتا ہے. یہ آج کل تو اتنا گند ہو گیا، طلاق مذاق، طلاق نہیں ہے، طلاق کو مذاق بنا دیا. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ طلاق. یہ پسند کی شادیاں کر لیتے ہیں، پھر ایک دوسرے کے نخرے برداشت نہیں کر سکتے. تو یہ ہے ماں، یہ ذمہ دار ہے. نمبر چار، وعبد الرجل راع على مال سيده وهو مسؤول عنه. غلام ہے، خادم ہے، نوکر ہے، ملازم ہے، وہ ذمہ دار ہے، وہ مالک کے مال کا ذمہ دار ہے. چوکی دار ہے، ڈرائیور ہے. اور آج کل تو ڈرائیور کو دیکھو، اس کی تو بڑی گاڑی میں جب بیٹھ جاتے ہو، سیٹ میں اتنی مستی نہیں ہوتی. اتنے ڈرائیور کو بڑی گاڑی میں جب بیٹھتا ہے نا، اس اسٹائل میں چلا رہا ہوتا ہے، وہ گانا لگا کے جس اسٹائل میں بیٹھا ہوتا ہے. ہمارے یہاں بڑی بڑی گاڑیاں لگا کے لگا جاتے ہیں، کبھی زیبس کے ڈرائیور کھڑے، کبھی یا میں نے بورڈ لگا دیا. میں نے کہا ادھر اگر کسی نے ڈیک سنا تو خیر نہیں ہے. ڈیک لگا دیتے، اے سی لگایا ہوا ہے، الگ الگ گانا چل رہا ہے، بیٹھے ہوتے تھے. میں کہا تمہیں پارکنگ دے رہے ہیں، ہمارے اوپر تو اصولاً پارکنگ کے پیسے لگانے چاہیے. مفت میں پارکنگ بھی مل گئی، سائے بھی مل گیا تمہیں، ادھر بیٹھ کے گانا لگایا ہوا، اے سی لگا. میں بیٹھنا ہے، گاڑی ایک سائڈ پہ لگانی ہے، ادھر ڈیک نہیں لگانا ہے، ادھر کچرا نہیں کرنا ہے. یہ خیال رکھو. اب الحمد للہ پورا ایک بندہ چکر لگاتا ہے، دیکھو نہیں ہے ایسی بستیاں آ گئی چھوٹ چھوٹ باتوں پہ. یہ بال گاڑی میں بیٹھ جائے، یہ چیزیں ہوتی ہیں نا، تربیت نہیں. ایک دفعہ ہم آ رہے تھے مدرسے سے، ہم پانچ علماء تھے گاڑی کے اندر، اور ڈرائیور گاڑی چلا رہا. اب اتنا جلبہ دیکھو، یوں کر رہے ٹینکر کے، کبھی یوں کر رہے کبھی. اب اس کو بار بار میں کہہ رہا ہوں، بھائی جلدی نہیں ہے، جلدی نہیں ہے، ہم آرام سے، گاڑی ہماری، آپ کو کیا جلدی ہے، سکون سے. اور ڈر مار دیے. تو میں نے ساتھیوں کو بولا، علماء کو، اس وقت ہمارے ملک کی حالت جو ہے نا وہ ایسی ہے جیسے ہم پانچ علماء اس ڈرائیور کے ہاتھ میں، اس جاہل کے ہاتھ میں، یہ جس طرح چاہے گھما رہے، ایسے ہمارے حکمران نے ملک کا کباڑا کر دیا. کوئی ذمہ داری نہیں، کتنی بڑی ریت. تو یہ ہے خادم ہے، ملازم ہے، ذمہ دار ہے، کتنی بڑی نعمت ہے. چوکی دار ہے، ڈرائیور ہے، کوئی بھی ہے دفتر کے اندر ملازم ہے، پوری امانت داری سے اپنا کام کرتے ہیں، کتنی بڑی اللہ کے رزق حلال اپنے بچوں کے لیے کماتا ہے، یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. آخر میں دوبارہ فرمایا، الا فکلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتی. خبردار سنو، تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے، اور قیامت کے دن اس سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا. مانگو بھی اللہ سے، اپنی ذمہ داری کو سمجھو، اکیلے میں بیٹھ کے سمجھو کہ میری ذمہ داری کیا ہے، میں اس کو بہتر سے بہتر طریقے سے کیسے پورا کروں. یہ الگ ایک مزہ ہے. یہ مزہ جب کسی کو لگ جائے نا، ہیروین کے نشے والے کو دیکھو، کیسا اس کو نشہ کیسا ہوتا ہے. جب اس کو نشہ نہیں ملتا، کیسے بےقرار ہوتا ہے، توڑتا ہے، چوری کرتا ہے، جان ہتھیلی پہ رکھ کے کھیلتا ہے. ایک آدمی کو اپنی ذمہ داری کا احساس ہو جائے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ فجر کی نماز پڑھا کے جا کے سنیت الوداع کی پہاڑیوں میں بیٹھتے تھے، مدینہ منورہ کی طرف راستہ داخل ہوتے، شام میں جنگ ہو رہی ہے، فارس میں جنگ ہو رہی ہے، وہاں بیٹھے رہتے، شاید کوئی آ جائے خبر لے آئے. اب کیسے پتہ لگے گا خبر آئے؟ ایک ذمہ داری کا احساس، فکر، وہاں بیٹھے ہوتے تھے. اب ایک دفعہ ایک آدمی بیٹھے ہوئے گھوڑے پہ، ایک بندہ دوڑے سے آ رہا ہے، فوراً گھوڑا پکڑ، کہاں سے آ رہے ہو بھائی؟ کہاں سے؟ چھوڑو بھائی، میں آ رہا ہوں، مجھے جانے دو، اندر خبر دے دو. کہاں سے آ رہے ہو بتا تو؟ شام سے آ رہا ہوں. کیا ہوا؟ کیا ہوا بتاؤ، ہوا کیا؟ کہنے لگے بھائی مجھے جانے دو، اب چھوڑو. اب ان کو نہیں پتہ ہے امیر المومنین ہے، اب وہ آگے بھاگ رہے ہیں، انہوں نے پیچھے رسی پکڑی ہوئی، پیچھے بھاگ رہے ہیں. اب جب وہاں پہنچے، پتہ لگا کہ یہ تو امیر المومنین تھے. یار ذمہ داری کا احساس، ایسے لوگ پھر دیکھو نا، جب ذمہ داری کا احساس ہوتا ہے نا، پھر اللہ تعالیٰ کاموں میں برکت نصیب فرما دیتے ہیں. گھر میں برکت ہوتی ہے، کاروبار میں برکت ہوتی ہے، رزق ہر چیز میں برکت ہوتی ہے. بے حسی بہت بڑا عذاب ہے.
لاپرواہی، بے حسی، غفلت، یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے، اس سے پناہ مانگو، احساس ذمہ داری اپنے اندر پیدا کرے، اللہ عمل کی توفیق دے۔